بسم الله الرحمن الرحيم. آمين بتاؤ آمين بتاؤ کیا ہے صحابہ صحابہ والے بولے سبحان اللہ بس اتنے سے بیٹھے ہیں یار صحابہ کے دیوانے ہاتھ بولن سبحان اللہ سبحان اللہ آمین بتاؤ صحابہ کا نوکر بولے افسر نہ بولے صحابہ کا نوکر بولے کوئی وکیل نہ بولے صحابہ کا نوکر بولے کون ہے صحابہ کون ہے صحابہ کون ہے صحابہ ہمیں بتاؤں کیا ہے صحابہ بتاؤں آپ کو کون صحابہ آخری شیر جن کو چنا سوارا ہے خود ہی خدا نے جن کو سوارا ہے مصطفیٰ نے سنے کوئی بھنگیوں نے کی کیا شان جانے کوئی بھنگیوں نے کی کیا شان جانے محنت نبی کی صدا ہے صحابہ ہمیں بتاؤ ہمیں بتاؤ ہمیں بتاؤ ہمیں بتاؤ صحابہ جزء ایمان ہے صحابہ دل کے ارماں ہے صحابہ جزء ایمان ہے صحابہ دل کے ارماں ہے جو پکتا نسل شیطان ہے جو بکتا گئے صحابہ میں ارے وہ نسل شیطان ہے بولو شان صحابہ شان صحابہ بابا شان صحابہ زندہ باد شان صحابہ زندہ باد شان صحابہ زندہ باد